ضلع دادو کے سکولز میں بجلی ہے اور نہ ہی پینے کا پانی. شدید گرمی میں بچے درختوں تلے تعلیم حاصل کرنے پر مجبور ہیں. بجلی کی عدم فراہمی کے باعث بیشتر سکول ویران ہو چکے ہیں. مزید جانتے ہیں امداد خوش کی رپورٹ میں. ضلع دادو میں 2175 سکول ہیں. 1000 سکولوں میں نہ بجلی اور نہ ہی پینے کا پانی میسر ہے. گرمی میں بجلی نہ ہونے کے باعث طلبا کی غیر حاضری معمول بن چکی ہے. جب سے اسکول کھلا ہے تو لائٹ ہے ہی نہیں. لائٹ نہ ہونے کی وجہ سے بچے بھی نہیں آ رہے, بہت کم آ رہے ہیں. لائٹ ہے نہیں اس لیے کتاب پڑھے ہیں, وہ بچے آئے تو ہم ان کو کتاب دیں. شدید گرمی کے باعث سکولوں میں طلبا کے بے ہوش ہونے کے کئی واقعات بھی سامنے آ چکے ہیں. پورا پورا دن لائٹ نہیں ہوتی, بچے جو اسکول آتے ہیں وہ آنے کی وجہ سے بیمار ہو گئے. گورنمنٹ کو چاہیے کہ اسکول ٹائم پر لائٹ کی لوڈ شیڈنگ کو ختم کروایا جائے. ہمارے اسکول میں نہ کلاس روم کی سہولت ہے, نہ واش روم کی سہولت ہے, نہ پانی کی سہولت ہے, کوئی سہولت نہیں ہے. بار بار بول کے ہر پلیٹ فارم کے اوپر ہم نے جو ہے اپنا بیان ریکارڈ کروایا ہے, اپنی شکایتیں کی ہیں, لیکن کوئی سننے والا نہیں ہے. کاچو, واہی پانڈھی, میڑ, کے این شاہ, موندر, خدا آباد, فرید آباد, رادھن کے اسکولوں میں بجلی اور پانی نہ ہونے سے طلبا کے ساتھ اساتذہ بھی پریشان ہیں. اسانجے اسکول میں پانی کو نہیں, اساں بڑی تکلیف میں بیٹھا ہوں. پر مہربانی اسانکے سہولتوں کا اسکول میں پانی کانے کو اساں ونن ہیٹا بیٹھا ہوں. گرمی اسانکے دتھے اسانکے سولر کی ضرورت ہے. ہمارے اسکول میں لائٹ نہیں ہے, بہت گرمی ہے اور ہم بہت ڈسٹرب ہو رہے ہیں پڑھائی میں. اساتذہ اور طلبا نے حکومت سے اپیل کی ہے کہ اسکولوں میں بجلی فراہم کی جائے اور انتظامیہ کی غفلت کا نوٹس بھی لیا جائے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ امداد خوش, 92 نیوز, دادو.